أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، وأولئك هم وقود النار، كدأب آل فرعون والذين من قبلهم، كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. بے شک جو لوگ کافر ہیں ہرگز کام نہ آویں گے ان کو ان کے مال اور نہ ان کی اولاد اللہ کے سامنے کچھ بھی، اور وہی ہیں دوزخ کے ایندھن، جیسے دستور فرعون والوں کا اور جو ان سے پہلے تھے، جھٹلایا انہوں نے ہماری آیتوں کو، پھر پکڑا ان کو اللہ نے ان کے گناہوں پر، اور اللہ کا عذاب سخت ہے. کہہ دے کافروں کو کہ اب تم مغلوب ہوں گے اور ہانکے جاؤ گے دوزخ کی طرف، اور کیا برا ٹھکانہ ہے. اس آیت میں بھی جو مخاطب ہے وہ نصارۂ نجران ہیں، کہ حق ان کے پاس آ گیا اور حق دلائل واضحہ سے ان کے سامنے پیش کر دیا گیا، لیکن مال و دولت کے نشے نے حق کے قبول کرنے سے ان کو باز رکھا. اس لیے اللہ رب العزت نے ان کی وعید کے لیے یہ آیتیں بیان فرمائی اور کہا کہ جن مال و اولاد کے نشے میں تم ہو، یہ تمہارے کچھ کام نہیں آئے گا قیامت کے دن. اور جن بادشاہوں پر تم کو فخر ہے، جن اصحاب اقتدار پر تم کو فخر ہے، اللہ رب العزت ایک دن ان کو محکوم اور مغلوب کر دے گے. نہ تمہارے بادشاہ تمہارے کچھ کام آئیں گے، نہ تمہارا مال کچھ کام آئے گا، اور نہ تمہاری اولاد کچھ کام آئے گی. ابن اسحاق رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت میں لکھا ہے کہ جب نصارۂ نجران کا وفد مناظرے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مدینہ آنے کے لیے سفر کیا، تو راستے میں یہ واقعہ پیش آیا کہ ان کا بڑا عالم ابو حارثہ ابن علقمہ، جو خچر پر سوار تھا، اس کا خچر بدکا، اور خچر کے بدکنے کی وجہ سے وہ بڑا عالم خچر سے گر گیا. تو جیسے ہی وہ بڑا عالم اپنے خچر سے گرا تو اس کے بھائی قرظ بن علقمہ نے کہا کہ تعیس الابعد، کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص جس کے پاس ہم جا رہے ہیں، یعنی نعوذ باللہ من ذالک. اس نے اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارادہ کیا کہ جس کے پاس ہم جا رہے ہیں وہ ہلاک ہو جائے، نعوذ باللہ نعوذ باللہ. تو ابو حارثہ ابن علقمہ نے کہا لا بل تعیستا، کہ آپ ہلاک ہو جائے، اس لیے کیا آپ ایسے شخص کے بارے میں، ایسی ذات کے بارے میں نازیب الفاظ کہہ رہے ہو کہ جو ان رسولوں میں سے ہے جن رسولوں کی بشارت، جن نبی کی بشارت حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے انجیل میں ہم کو دی اور توریت میں ان کی صفات ان کی تعریف آئی، کیا تم ان کو نازیب الفاظ کہہ رہے ہو؟ تو یہ بات سن کر اس کے بھائی قرظ ابن علقمہ نے کہا کہ جب آپ کو معلوم ہے، جب آپ ان کی نبوت اور رسالت کو پہچانتے ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ آپ ان کی تعلیمات کو قبول نہیں کرتے، ان کے مذہب کو قبول نہیں کرتے، کیا وجہ ہے؟ تو اس نے کہا کہ ہم کو معلوم ہے کہ آپ آخری نبی ہے، لیکن ہم اس لیے ایمان قبول نہیں کرتے، ان کی رسالت کی تصدیق اس لیے نہیں کرتے کہ عیسائی بادشاہ ہم کو اموال دیتے ہیں، مال دیتے ہیں، اور ہماری عزت اور احترام کرتے ہیں. اگر ہم نے اس رسول کی بات مان لی اور ان کی رسالت کی تصدیق کر لی تو وہ ہمارا اعزاز اور اکرام نہیں کریں گے اور ہم کو تحفہ تحائف نہیں دیں گے. غور سے سنیں، بات غور سے سنیں. تو یہ بات قرظ کے دل میں اتر گئی اور اس نے کہا کہ میں جب تک چین سے نہیں بیٹھوں گا جب مدینے میں پہنچ کر اسلام قبول نہ کر لوں. دیکھو اللہ رب العزت جس کو چاہے ہدایت دے دے. ابو حارثہ اتنا بڑا عالم، اللہ رب العزت نے مال و دولت کے نشے میں
اس کو حق سے دور کر دیا، اور اس کی یہ ذرا سی بات دل میں اتر گئی اور اسلام قبول کرنے کا ارادہ کیا۔ چنانچہ کتابوں میں لکھا ہے کہ بس یہ قافلے سے علیحدہ ہو گئے، اور انہوں نے اپنی اونٹنی کو اتنا تیز بھگایا کہ شعر پڑھتے جا رہے تھے، شعر پڑھتے جا رہے تھے اور کہتے جا رہے تھے کہ بس اب میری اونٹنی اور میں نصارہ کے دین کا مخالف ہوں، عیسائیوں کا مخالف ہوں، اب بس میں جس کے پاس جا رہا ہوں اسی کا مذہب قبول کر لوں گا۔ حالانکہ کتابوں میں لکھا ہے کہ جو وہ اونٹنی تھی جس پر وہ سفر کر رہا تھا وہ حمل سے تھی، لیکن اس کے باوجود یہ فرط عشق اور محبت میں شعر پڑھتے جا رہے ہیں اور اونٹنی کو بھگاتے جا رہے ہیں۔ چنانچہ قافلے سے پہلے یہ کرز ابن علقمہ رضی اللہ عنہ مدینہ منورہ میں پہنچ گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں اسلام قبول کر لیا۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ انہوں نے پھر اسلام قبول کرنے کے بعد حج بھی کیا۔ اللہ رب العزت جس کو چاہے ہدایت دے دے، یہ اللہ رب العزت کی مرضی ہے۔ خیر، ان کا یہ مال اور ان کے مال کا نشہ، ان کے عہدے کا نشہ اور ان کے بادشاہوں کی طرف سے ملنے والے تحفے تحائف کا نشہ ان کے حق کو ماننے سے رکاوٹ بن گیا، اور پھر وہ غارت ہو گئے، قتل ہوئے، اور اللہ رب العزت نے کہا کہ دیکھو جس مال کے نشے میں تم نے حق سے انکار کیا ہے وہ مال تمہارے کچھ کام نہیں آئے گا، اور جن بادشاہوں کے نشے میں، ان کے تحائف کے نشے میں تم نے حق سے انکار کیا ہے ایک نہ ایک دن یہ بھی مغلوب ہو کر رہیں گے۔ ان الذین کفروا لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا وَأُولَئِكَ هُمْ وَقُودُ النَّارِ۔ چنانچہ کافر کہتے ہیں وَقَالُوا نَحْنُ أَكْثَرُ أَمْوَالٍ وَمَا نَحْنُ بِمُعَذَّبِينَ، کہ ہم تو حد سے زیادہ مال و دولت والے ہیں، ہم کو عذاب نہیں دیا جائے گا۔ اللہ رب العزت نے فرمایا اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَمَاتُوا وَهُمْ كُفَّارٌ، کہ جن لوگوں نے کفر کیا اور وہ کفر کی حالت ہی میں مر گئے، فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ أَحَدِهِمْ مِلْءُ الْأَرْضِ ذَهَبًا وَلَا افْتَدَى بِهِ، اگر وہ زمین بھر سونا بھی اللہ رب العزت کو پیش کریں گے فدیے کے طور پر تو وہ بھی ان کی جانب سے قبول نہیں کیا جائے گا۔ جن انسانوں نے کفر کیا وہ ان کو عذاب دیا جائے گا اور مال و دولت ان کے کچھ کام نہیں آئے گا۔ جس طریقے سے فرعون کا مال و دولت اور فرعون کی شان و شوکت اس کے کچھ کام نہیں آئی، اسی طریقے سے تمہارے بھی کچھ کام نہیں آئے گی۔ وَأُولَئِكَ هُمْ وَقُودُ النَّارِ، اور تم کو دوزخ کا ایندھن بننا پڑے گا۔ چنانچہ مسلمانوں کے لیے سبق ہے کہ آج مسلمان اپنے مقصد صرف مال و اولاد کو نہ بنائے بلکہ آخرت کی فکر کو اپنا مقصد بنا لے۔ آگے اللہ رب العزت نے فرمایا قل للذین کفروا ستغلبون وتحشرون الی جہنم وبئس المہاد، اے نبی آپ ان کافروں سے کہہ دو کہ اب تم مغلوب ہو کر رہو گے۔ اللہ رب العزت نے اس آیت میں مسلمانوں کو پیش گوئی بیان فرمائی، پیشین گوئی یہ کی کہ اے مسلمانوں اب یہ جتنی بھی طاقتیں ہیں، عیسائیوں کی طاقت ہو، مشرکین کی طاقت ہو، یہودیوں کی طاقت ہو، اب ان کو ایک نئے دن مغلوب ہو کر رہنا پڑے گا اور یہ تمہارے ماتحت رہیں گے، محکوم بن کر رہیں گے، تم ان کو ذلت کے ساتھ ان کے گھروں سے بھی نکالو گے اور ان کے اوپر ٹیکس بھی وصول کریں گے۔ اب دیکھیے اللہ رب العزت نے کیسی عجیب پیشین گوئی بیان فرمائی، حالانکہ اس وقت جس وقت آپ اللہ رب العزت نے یہ پیشین گوئی اور یہ وعدہ مسلمانوں سے کیا اس وقت مدینہ منورہ میں مسلمانوں کی بہت چھوٹی سی تعداد تھی، بظاہر ایسا لگ رہا تھا کہ مسلمان تو مکہ مکرمہ کے اور دوسرے جو عرب قبائل ہیں ان کے لڑاکوؤں کو، ان کے جنگجوؤں کو بھی مغلوب نہیں کر پائیں گے، ان کو بھی شکست نہیں دیں گے بلکہ ان سے بھی بظاہر ہار جائیں گے، اور خالص مدینہ منورہ میں یہودی کی تین بڑی طاقتیں تھیں، بنی قریظہ اور بنو نذیر اور بنو قین کا، یہ تین بڑی طاقتور جماعتیں تھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دو ایسی طاقتیں تھیں کہ جن طاقتوں کا سایہ پوری دنیا پر تھا، جو ساری دنیا پر مسلط تھی، ایک قیصر کی حکومت جن کے ماتحت میں ہندوستان اور ترکستان اور دوسرے ایشیائی ممالک تھے، اور دوسری کسرا عیسائیوں کی طاقت جو جن کے ماتحت سارا یورپ تھا اور مغربی ممالک اور بہت سے افریقی کے ممالک بھی تھے۔ ان تمام طاقتوں کے ہوتے ہوئے اللہ رب العزت نے تائید الہی سے یہ اعلان کروا دیا کہ اے نبی آپ کہہ دو کہ ایک نہ اتنی مغلوب ہو کر رہے گی۔ چنانچہ لوگوں کو شک ہوا، منافقوں کو شک ہوا کہ مسلمان کیسی باتیں کر رہے ہیں، مٹھی بھر جماعت
ये कह रहे हैं कि हम बनु नजीर को भी फतह कर लेंगे, बनु कुरैज़ा को भी गारत कर देंगे और कबाइल अरब को भी शिकस्त दे देंगे, और जो बड़ी बड़ी ताकतें हैं कैसर और किसरा की उनको भी अपने ठोकरों से रोन देंगे। ये बड़ी अजीब बात है। चनांचे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मिसाल के तौर पर बयान फरमाया कि देखो गज़वाए बदर के मौके पर क्या हुआ, कितने से मुसलमान थे, 313 मुसलमान थे, और कुफ्फार अरब की तरफ से 1,000 जंगजू और लड़ाके थे, लेकिन कुछ काम नहीं आया। इसलिए ऐसा नहीं हो जाना चाहिए कि तुम अपनी ताकत के नशे में, अपने इकतदार के नशे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बातों का इनकार कर दो और तुम्हारा हश्र भी वो हो जो कुफ्फार का गज़वे बदर में हुआ। चुनांचे इस आयत के शान नुज़ूल में कई रिवायतें हैं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मदद से बदर में कुफ्फार अरब को, कुफ्फार मुशरिकीन को कत्ल गारत किया और उनको शिकस्त फास्त दी, तो यहूदी बनू कैनका के अपने बड़े बाजार में जमा हुए। बहुत बड़ा बाजार था, बड़ा मशहूर बाजार था, वहाँ पर जमा हुए और उन्होंने कहा, बाज़ लोगों ने, कि हमको ऐसा मालूम होता है कि ये वही नबी उम्मी है जिसकी हमको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बशारत दी है, और तौरात में उनकी तारीफ़ और उनकी सिफात का तज़किरा किया गया है। हमको मालूम है कि इन नबी का झंडा हमेशा बुलंद रहेगा। तो बाज़ यहूदियों ने उनकी ये बात सुनकर कहा कि अभी जल्दबाजी मत करो, उनकी तस्दीक करने में अभी जल्दबाजी मत करो, इस और एक आध वाक्य आप और देख लो ताकि हमको मालूम हो जाए कि वही नबी है या कोई और दूसरा नबी है। चुनांचे आइंदा साल गज़वे उहद का वाक्य पेश आया और उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा को गलबा हासिल ना हो सका। चुनांचे इनके दिल में ख्याल आया कि वो नबी नहीं है, नाउज़ु बिल्लाह, झूठा नबी है, और इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार कर दिया और कहा कि अगर ये नबी होते तो शिकस्त न खाते, गालिब ना होते। इसलिए उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों का इनकार कर दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा कि देखो अगरचे मुसलमान ज़ाहिरी तौर पर मغلوب हो गए, लेकिन एक दिन ऐसा आएगा कि तुम भी मुसलमानों के कदमों में होगे और कुफ्फार और मुशरिकीन भी मुसलमानों के कदमों में होंगे और यहूदी और ईसाई पूरी दुनिया मुसलमानों के कदमों में होगी। दूसरी रिवायत एक ये है कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़वाए बदर के बाद फातिहाना तौर पर मदीना मुनव्वरा में दाखिल हुए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनू कैनका के बाजार में तमाम मुसलमानों को जमा किया, यहूदियों को जमा किया, और उनको समझाया कि तुम इस्लाम कबूल कर लो इससे पहले कि तुम्हारा हश्र भी वही हो जो कुफ्फार और मुशरिकीन का हुआ। तो उन्होंने कहा कि आपको ये बात धोखे में ना डाल दे कि हमने मुशरिकीन को शिकस्त दे दी है, बल्कि वो एक अनजान कौम थे, वो जंगजू नहीं थे। जब आप हमसे जंग करेंगे आपको पता चल जाएगा कि हम हैं और आप हो। चुनांचे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि इन यहूदियों से कह दो कि एक दिन तुम भी मुसलमानों के कदमों में होंगे। चुनांचे अल्लामा आलोसी रहमतुल्लाह अलैह ने रूहुल मानी में लिखा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया हुआ वादा पूरा किया और आप अलैहिस्सलाम ने बनु कुरैज़ा वालों को उसी बाजार के अंदर, बनु कैनका के बाजार के अंदर 600 आदमियों को एक ही दिन में कत्ल किया और जल्लाद को हुक्म दिया कि इनकी गर्दनों को इनके तनों से जुदा कर दिया जाए, अलग कर दिया जाए, और उनके लिए गड्ढा खोदने का हुक्म दिया और कहा कि इन यहूदियों को इसके अंदर डाल दिया जाए। चुनांचे बनु कुरैज़ा का यह हाल हुआ और बनु नज़ीर को उनके वतन से जिला वतन कर दिया, और बनु कुरैज़ा के ऊपर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने टैक्स अदा किया और आप अलैहिस्सलाम ने खैबर को फतह किया और ये बतला दिया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो वादा किया था वो बिल्कुल सच्चा और पक्का वादा था, तुम्हारी ताकत कुछ काम ना आई और तुम मुसलमानों के सामने महकूम और मغلوب होकर रह गए। हत्ता कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के दौरे खिलाफत में यहूदियों को खैबर से भी निकाल दिया गया और कहा कि तुम्हारे लिए यहाँ कोई ठिकाना नहीं है। ये शान नुज़ूल है। चुनांचे अल्लामा उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि यानी वक्त आ गया है कि तुम सब, क्या यहूद, क्या नसारा और क्या मुशरिकीन, अनकरीब खुदाई लश्कर के सामने मगलूब होकर हथियार डालोगे। ये तो दुनिया की जिल्लत हुई, और आखिरत में जो गर्म मकान तैयार है वो अलग रहा। बाज़ रिवायत में है कि बदर से फातिहाना वापसी के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
یہود کو فرمایا کہ تم حق کو قبول کر لو ورنہ جو حال قریش کا ہوا تمہارا ہوگا۔ کہنے لگے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس دھوکے میں نہ رہیے کہ تم نے قریش کے چند نا تجربہ کاروں پر فتح حاصل کر لی ہے، ہم سے مقابلہ ہوا تو پتہ لگ جائے گا کہ ہم جگ آزمودہ سپاہی اور بہادر آدمی ہیں۔ اس پر یہ آیت نازل ہوئی۔ بعض کہتے ہیں کہ بدر کی فتح دیکھ کر یہود کچھ تصدیق کی طرف مائل ہونے لگے تھے، پھر کہا کہ جلدی مت کرو، دیکھو آئندہ کیا ہوتا ہے۔ دوسرے سال احد کی عارضی پسپائی دیکھ کر ان کے دل سخت ہو گئے اور حوصلے بڑھ گئے، حتیٰ کہ عہد شکنی کر کے مسلمانوں سے لڑائی کا سامان کیا۔ کعب بن اشرف 60 سواروں کے ساتھ مکہ معظمہ جا کر ابو سفیان وغیرہ سرداران قریش سے ملا اور کہا کہ ہم تم ایک ہے، متحدہ محاذ قائم کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ اس پر یہ آیات نازل ہوئی۔ واللہ اعلم بمرادہ۔ بہرحال تھوڑے ہی دنوں بعد خدا نے دکھلا دیا کہ جزیرت العرب میں مشرک کا نام نہ رہا۔ قریظہ کے بد عہد یہود تلوار کے گھاٹ اتار دے گئے، بنو نذیر جلا وطن ہوئے، نجران کے عیسائیوں نے ذلیل ہو کر سالانہ جزیہ دینا قبول کیا، اور تقریباً 1000 سال تک دنیا کی بڑی بڑی مغرور اور متکبر قومیں مسلمانوں کی بلندی اور برتری کا اعتراف کرتی رہی۔ فالحمدللہ علی ذلک۔ اللہ رب العزت نے جو وعدہ کیا تھا اپنے نبی سے وہ پورا کیا، اور 1000 سال تک مسلمانوں کی ایسی طاقت رہی، ایسی قوت رہی، ایسی شان و شوکت رہی کہ کوئی بھی باطل طاقتیں مسلمانوں کی طرف آنکھ اٹھانے کے لیے آنکھ اٹھا کر دیکھنے کی طاقت نہیں رکھتی تھی۔ یہ اللہ رب العزت کا کیا ہوا وعدہ ہے۔ لیکن یہ وعدہ کیوں ہوا؟ پچھلی آیت میں، آیت نمبر 7 اور آیت نمبر 15 میں، آیت نمبر 13 میں غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے اور پوری بات سمجھ میں آ جاتی ہے مکمل ترتیب کے ساتھ، اور کچھ اشکال بھی نہیں رہتا کہ آج تو کفار مغلوب ہے، غالب ہے اور مغلوب نہیں ہے۔ اللہ رب العزت نے کہا کہ کفار مغلوب رہیں گے، شکست فاس کے ساتھ رہیں گے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج کفار غالب ہے، مغلوب نہیں ہے۔ تو اس آیت نمبر 7 میں غور کرنے سے معلوم ہوا کہ دیکھو قرآن کریم محکم کتاب ہے، اور ایمان والوں نے اس کتاب کو مکمل طور پر مان لیا، اب اس کتاب کے مطابق ان کا عقیدہ بھی ہے اور ان کا عمل بھی۔ اس کتاب کے مطابق مسلمانوں کا عقیدہ بھی ہے اور ان کا عمل بھی، اور ان کی فکر اور ان کی دعا یہ رہتی ہے کہ بس اے اللہ ہم کو اسی دین پر استقامت نصیب فرما، اسی دین پر اور اسی قرآن پر استقامت نصیب فرما۔ اور کافر کا جو مقصد ہوتا ہے، قرآن کے انکار کرنے والوں کا جو مقصد ہوتا ہے، ان کا مقصد ہوتا ہے مال و دولت، دنیا کی ترقی، دنیا کا ساز و سامان، اور مسلمانوں کا مقصد ہے کہ اے اللہ ہم کو دین اسلام پر قائم فرما، دین استقامت پر قائم فرما۔ چنانچہ جب قرآنی جماعت کا ان کفار اور مشرکین کے ساتھ مقابلہ ہوتا ہے تو ہمیشہ قرآنی جماعت غالب ہو کر رہتی ہے، اور کفار اور مشرکین شکست فاس کھاتے ہیں اور ہمیشہ محکوم بن کر رہتے ہیں۔ اب آئندہ یہ سوال ہوتا ہے کہ مسلمانوں کی تعداد تو کم ہے اور وہ کمزوری کی حالت میں ہیں، مسلمان کیسے غالب رہیں گے؟ اللہ رب العزت نے آئندہ آیت میں فرمایا کہ دیکھو غزوہ بدر میں 313 تھے۔ جس طریقے سے اللہ رب العزت نے غزوہ بدر کے مسلمانوں کا مدد کی اور مسلمانوں پر رحم کیا، مسلمانوں کی مدد کی اور ان کا ساتھ دیا، اسی طریقے سے اللہ رب العزت ہر زمانے میں مسلمانوں کا ساتھ دیتے رہیں گے۔ پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کافر اتنی طاقت اور قوت کے باوجود، اتنی شان و شوکت کے باوجود، اور ان کی اتنی تعداد ہونے کے باوجود کیوں فتح یاب نہیں ہوتے، وہ ہمیشہ شکست کیوں کھاتے ہیں؟ تو اللہ رب العزت نے آیت نمبر 15 میں 14 میں یہ بات سمجھائی کہ دیکھو کفار اور مشرکین کا جو مقصد ہے وہ دنیا کی ترقی ہے، دنیا کا ساز و سامان ہے، ان کے سامنے اپنی اولاد کی ترقی ہوتی ہے، اور مسلمانوں کے سامنے آخرت کی ترقی مطلوب ہوتی ہے۔ ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ بس ہماری آخرت سنور جائے اور اللہ رب العزت راضی ہو جائے۔ اور جب بھی ایسی دو جماعتوں کا مقابلہ ہوتا ہے کہ ایک جماعت تو دنیا کی طلبگار ہو اور دوسری جماعت آخرت کی طلبگار ہو، تو ہمیشہ طالب آخرت والی جماعت غالب ہو کر رہتی ہے اور اللہ رب العزت کی مدد اس کے ساتھ اترتی ہے۔ آج ہم مسلمانوں نے
قرآن کریم کو پڑھنا چھوڑ دیا، اس کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی، اور جو مقصد کفار اور مشرکین کا تھا وہ مقصد آج مسلمانوں کا بن گیا، کہ مسلمان بس یہ چاہتے ہیں کہ ہماری دنیا سنور جائے، ہماری اولاد ترقی کر جائے اور بس. اور جب مسلمانوں کا ایمان، مسلمانوں کا عقیدہ اور مسلمانوں کا عمل کافروں جیسا ہوگا تو مدد نہیں اتر سکتی. اس لیے اگر آج بھی مسلمان قرآنی احکام کو اپنی زندگی میں داخل کرے اور قرآنی احکام کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالے، تو انشاءاللہ جو قرآن کریم نے وعدہ کیا کہ کفار غالب ہوئیں گے، خدا کی قسم چند دنوں کے اندر آپ اپنی آنکھوں سے یہ نظارہ دیکھ سکتے ہیں، اپنی آنکھوں سے نظارہ دیکھ سکتے ہیں. دیکھو مدینہ منورہ میں کتنے سے مسلمان تھے، ساری دنیا کو فتح کرتے چلے گئے. یہ کیوں ہوا؟ یہ اس وجہ سے ہوا کہ انہوں نے قرآنی تعلیم کو اپنی زندگی کے اندر نافذ کیا اور قرآنی احکام کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالا، پھر اللہ رب العزت نے ان سے کیا ہوا وعدہ پورا کیا. آج بھی جو مسلمان قرآن کریم کو، قانون کو اپنی زندگی میں لاگو کیے ہوئے ہیں، پوری دنیا ان سے تھر تھراتی ہے. آپ کو سب معلوم ہے پوری دنیا ان سے تھر تھرا رہی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ ملا مولوی کیا ہے؟ ملا مولوی وہ ہے کہ جس سے خدا کی قسم آج بھی امریکہ کانپتا ہے، آج بھی روس کی بڑی طاقت ان سے لرزتی ہے. اور مولوی اور قرآن والے وہی ہے کہ جنہوں نے 10 سال پہلے روس کے ایسے ٹکڑے کیے کہ تاریخ کے اندر یاد رہیں گے کہ روس کے انہوں نے 10 ٹکڑے کر کے دکھلا دیے اور بتلا دیا کہ جو قرآن نے وعدہ کیا، جو اللہ نے وعدہ کیا، اگر مسلمان کسی بھی دور میں اس وعدے کے مطابق عمل کریں گے تو انشاءاللہ کفار اور مشرکین مغلوب ہو کر رہیں گے، وہ ماتحت ہو کر ہی رہیں گے. ان الذين كفروا لن تغني عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شيئا. بے شک جو لوگ کافر ہیں ہرگز کام نہ آویں گے ان کو ان کے مال اور نہ اولاد اللہ کے سامنے کچھ بھی، اور وہی ایندھن ہے دوزخ کے، نہ یہاں کام آئے گا مال نہ آخرت میں کام آئے گا. کدأبی آل فرعون، جیسا حال ہوا فرعون کا، والذین من قبلہم، اور جو ان سے پہلے تھے، قوم عاد، قوم سمود اور قوم لوط، سب کا جو حال ہوا وہی حال ان کافروں کا ہوگا. اس وجہ سے کذبوا بآیاتنا، کہ انہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلا دیا. فأخذهم اللہ بذنوبہم، اللہ رب العزت نے ان کو پکڑ کی ان کے گناہوں کی وجہ سے، اور اللہ کا عذاب سخت ہے. قل للذین کفروا ستغلبون وتحشرون الى جہنم. اے نبی، آپ ان کافروں سے کہہ دو کہ اب تم مغلوب ہوں گے اور آخرت میں تمہاری یہ سزا ہوگی کہ ہاں کے جاؤ گے دوزخ کی طرف، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. اللہ رب العزت ہمیں صحیح طور پر قرآن پاک کی آیتوں کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك، سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اور کس نے کیے؟